अगर हिटलर ने 60 लाख यहूदी को जिंदा जलाया तो मैं कह सकता हूं कि क्रिश्चियनिटी खराब है? बिल्कुल बेबुनियाद है। वो हिटलर ने किया, बाइबल में तो ही लिखा है जलाना चाहिए। इसी तरीके से ये खाली अफवाह है। कुछ मंदिरों को शायद गिराया गया होगा, मैं ये नहीं कहता कि नहीं गिराया गया, लेकिन उसको छोटी चीज को लेके उछाला जाता है मीडिया में और किताबें लिखी जाती है। आप देखो टीपू सुल्तान के खिलाफ आ गए। आज भी आप जाएंगे मैसूर के अंदर, उसके आजू बाजू आप देखेंगे तो टीपू सुल्तान के जो आंगन के अंदर है उसके अंदर मंदिर है। अगर आप ये कहते सच है कि 3000 से 6000 मंदिर को गिराया गया था तो आप कैसे जिंदा बचे? आप कह रहे थे 1000 लोगों को कत्ल किया गया, आप कैसे जिंदा बचे? आप जिंदा बचे ये शहादत दे रहा है कि मुसलमान तलवार के जोर पे नहीं, इस्लाम एक्सेप्ट करके मुझे स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा, कुछ न कुछ तो मिलना पक्का है। अब ये सब खेल में अल्लाह को क्या मिल रहा है ये मैं जानना चाहता हूँ सर। अल्लाह को फायदा क्या है? अल्लाह को शैतान ने उसको चैलेंज किया था कि मैं तेरे बंदे को भड़काऊंगा। चैप्टर नंबर 7 में लिखा गया है। तो अल्लाह कहता है कि मेरे बंदे को तू भड़का सकेगा ही नहीं, जो मेरे बंदे ने उसको भड़काएगा। इब्लीस कहता है मेरे पनिशमेंट को डिले करो, गिव मी रिस्पाइट। अल्लाह डिले कर लेता है। अल्लाह क्यों कर रहा है? क्योंकि अल्लाह ताला के लिए इंसान सबसे बेहतरीन मखलूक है, इसीलिए उसे खुशी होती है कि मैं फ्री विल देने के बाद ये इंसान मेरी इबादत कर रहा है। जब क्रिसमस होता है तो कई मुसलमान जाके क्रिश्चियन लोग से कहते हैं मेरी क्रिसमस। आपको पता है जब आप मेरी क्रिसमस कहते तो क्या कर रहे? आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नऊज़ बिल्लाह 25 दिसंबर को बेटा जना। क्रिश्चियन लोग, ये नसारा लोग, ये 25 दिसंबर को कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम अपने बेटे को जना, नऊज़ बिल्लाह। क्या हो गया मैं मुस्लिम उम्मा को? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह मरियम में, सूरह नंबर 19 आयत नंबर 88 to 92, अल्लाह ताला फरमाते वक़ाल इत्तख़ज़ुर रहमानु वलदा। वो लोग कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेटा जना। लक़द जीतुम शय्यन इद्दा। उनने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं अगर कोई भी कहता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेटा जना, उनने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। और अल्लाह फरमाते वक़ाल इत्तख़ज़ुर रहमानु वलदा लक़द जीतुम शय्यन इद्दा तकादु समावातु यतफत्तरना मिन्हु। अगर आसमान को एहसास होता तो आसमान फट उठता। वतनशक़्क़ुल अर्ज़ु, ये जमीन खुल पड़ती। वतख़िर्रुल जिबालु हद्दा, और ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े होके। शराब का सबसे पहला फायदा, शराब आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाती है, शराब आपके आत्मविश्वास को बढ़ाती है। इसीलिए किसी को नाचने का शौक हो पर शर्म से नाच नहीं रहा हो, बस 2 ढक्कन पिला दो, ऐसा नाचेगा कि उसके सामने माइकल जैक्सन भी फेल है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नशे वाली चीज, शराब, जुआ, बुत परस्ती, फाल खोलना, ये शैतान की हरकत है, इससे दूर रहो ताकि आप सफलता पाए। अब हम देखेंगे हिंदू धर्म की किताबों में इसके बारे में क्या लिखा है। जब हम पढ़ते हैं मनुस्मृति पाठ नंबर 9 श्लोक नंबर 235 में लिखा है पंडित का कत्ल करने वाला, शराब पीने वाला, चोरी करने वाला और अपने गुरु के शादी के बिस्तर को खराब करने वाला, ये चारों लोग बड़े गुनाह कर रहे हैं, बहुत बड़ी गुनाह कर रहे हैं। और आगे लिखा है मनुस्मृति में पाठ नंबर 9 श्लोक नंबर 238 में ये लोगों को बड़ी सजा मिलना चाहिए। कोई भी इनके साथ नहीं खाना खाना चाहिए, कोई भी इनके लिए कुर्बानी नहीं देना चाहिए, कोई भी इनके लिए पढ़ना नहीं चाहिए, कोई भी इनसे शादी नहीं करना चाहिए, और इन लोगों को सारे मजाहिब से बाहर ढकल देना चाहिए, एक्सकम्युनिकेट करना चाहिए ताकि वो दुनिया भर घूमे। आगे लिखा है मनुस्मृति में पाठ नंबर 11 श्लोक नंबर 55 में जो पंडित का कत्ल करता है, शराब पीता है, चोरी करता है, अपने गुरु के शादी के बिस्तर को खराब करता है, चारों किस्म के लोगों, ये
بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں, اور جو بھی ان کے ساتھ دوستی رکھتا ہے وہ بھی گناہ کر رہا ہے. آگے لکھا ہے منوسمرتی میں پاٹھ نمبر 11 شلوک نمبر 94 میں, شراب گندگی سے بنتی ہے, اسی لیے کوئی بھی پنڈت, کوئی بھی راجا اور عام انسان شراب نہیں پینا چاہیے. شراب ہندو دھرم کی کتابوں میں کئی جگہ لکھا ہے کہ حرام ہے, کئی جگہ, اور بھی جگہ لکھا ہے. مثال کے طور پہ منوسمرتی پاٹھ نمبر 7 شلوکا نمبر 47 to 50 میں, منوسمرتی پاٹھ نمبر 9 شلوکا نمبر 225 میں, منوسمرتی پاٹھ نمبر 11 شلوکا نمبر 151 میں بھی لکھا ہے کہ شراب حرام ہے. رگ وید کتاب نمبر 8 پاٹھ نمبر 2 منترا نمبر 12 میں بھی لکھا ہے کہ شراب حرام ہے. مسلمانوں کو اسلام کے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ اسلام میں شراب کی ممانعت کیوں ہے, شراب اسلام میں حرام کیوں ہے. قرآن مجید میں صاف لکھا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں, یا ایھا الذین آمنوا, اے مومنو, انما الخمر والمیسر, بے شک خمر نشے والی چیز اور جوا کھیلنا, والانصاب والازلام پاسے پھینکنا اور بت پرستی کرنا, رجس من عمل الشیطان, یہ شیطان کے ہتھ کنڈے ہے, شیطان کے ہتھیار ہے. فاجتنبوه لعلکم تفلحون, آپ اس سے بچو تاکہ آپ فلاح پا سکو. قرآن مجید میں خمر نشے والی چیزیں مسلمان کو لینا حرام ہے. یہ پیغام بائبل میں بھی کہا گیا ہے. جب آپ بائبل پڑھیں گے بک آف پرووربس چیپٹر نمبر 20 ورس نمبر 1 میں, وائن از اے موکر whoever has it is deceived, جو شراب ہے وہ اکثر بہکاتی ہے اور جو کوئی اسے پیتا ہے وہ بہک جاتا ہے. بائبل میں لکھا ہے بک آف ایفیسیز میں چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 18 میں, بی ناٹ ڈرنک وتھ وائن, آپ شراب مت پیو. نہ ہی اسلام اور عیسائیت میں شراب پینا حرام ہے, ہندوازم میں بھی شراب پینا حرام ہے. اگر آپ پڑھیں گے منوسمرتی چیپٹر نمبر 9 ادھیائے نمبر 9 ورس نمبر 235, اس میں لکھا ہے کہ وہ شخص, وہ انسان جو چوری کرتا ہے, جو شراب پیتا ہے اور اپنے گرو کے بستر پہ زنا کرتا ہے, یہ لوگ گناہگار ہیں. اور آگے لکھا ہے ورس نمبر 238 میں منوسمرتی چیپٹر نمبر 9 ادھیائے نمبر 9 ورس نمبر 238 کہ یہ لوگوں سے جو گناہ کرتے ہیں, جو شراب پیتے ہیں, آپ ان سے بات بھی مت کرو, آپ ان کے ساتھ کھانا بھی مت کھاؤ, اور ان لوگوں کے ساتھ شادی بھی مت کرو, اور ان کو دیش سے بے دخل کرو. اور کئی شلوکاز ہے ہندو مذہبی کتابوں میں جس میں لکھا ہے شراب پینا منع ہے. شراب پینا منع ہے لکھا ہے منوسمرتی میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 94, منوسمرتی چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 55, منوسمرتی چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 225, منوسمرتی چیپٹر نمبر 7 ورس نمبر 47 to 50, اور رگ وید بک نمبر 8 ادھیائے نمبر 2 شلوکا نمبر 12 میں, اور رگ وید کتاب نمبر 8 ادھیائے نمبر 21 اور شلوکا نمبر 14. ان حوالات اگر آپ پڑھیں گے, ان سارے حوالات میں لکھا ہے کہ شراب پینا حرام ہے. آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ انسان کے ذہن میں, دماغ میں, ان دا برین دیر از اے انہبیٹری سینٹر. انہبیٹری سینٹر کا مطلب یہ سینٹر آپ کو غلط کام کرنے سے روکتا ہے. مثال کے طور پہ اگر مجھے حاجت کے لیے جانا ہے تو یہ سینٹر کہیں گا یہاں مت کرو, بیت الخلاء میں جاؤ, ٹوائلٹ میں جاؤ. جب میں کوئی ضعیف انسان سے بات کروں گا تو انہبیٹری سینٹر کہیں گا کہ غلط بات مت کرو, تمیز کے ساتھ بات کرو.
جب آپ شراب پیتے ہیں یہ انہیبیٹری سینٹر از انہیبیٹڈ, یہ انہیبیٹری سینٹر کام نہیں کرتا ہے. اسی لیے اکثر آپ دیکھیں گے کئی لوگ جو شراب کی حالت میں دھت ہے وہ اپنے کپڑوں میں ہی اپنی حاجت کرتے ہیں, وہ بڑوں کے ساتھ تمیز سے نہیں بات کرتے, اپنے والدین کے ساتھ اچھا پیش نہیں آتے. اور آج کی اسٹیٹسٹکس یہ کہتی ہے کہ جتنے بلاತ್ಕಾರ ہوتے ہیں, یہ امریکن اسٹیٹسٹکس میں ہے, اکثر بلاತ್ಕಾರ کرنے والا یا جس پہ بلاತ್ಕಾರ ہوتا ہے دونوں میں سے ایک اکثر نشے کی حالت میں ہوتے ہیں. آج کی امریکن اسٹیٹسٹکس یہ کہتی ہے کہ 8% امریکنز انسیسٹ کرتے ہیں. انسیسٹ مطلب اپنے رشتہ دار, قریب رشتہ دار کے ساتھ زنا. یعنی ہر 12 امریکن کو آپ ملیں گے, امریکن اسٹیٹسٹکس کہتی ہے کہ اس نے اپنے قریب رشتہ دار کے ساتھ زنا کیا ہے, چاہے باپ بیٹی کے ساتھ. میں بہت سے پرائم منسٹر کو ملا ہوں دنیا کے, بہت سے پریزیڈنٹ کو ملا ہوں, بہت سے شیخ کو ملا ہوں, بہت سے راجاؤں کو ملا ہوں. اگر میں دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹر بھی ہوتا تھا, میں ڈاکٹری چھوڑ دیا کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں ڈاکٹر بنا کیونکہ سوچتا تھا ڈاکٹر سب سے اچھا پیشہ ہے. اچھا ہے ماشاءاللہ, لیکن جب قرآن مجید کی آیت پڑھی سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33, ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین, کون سب سے اچھا شخص ہے؟ وہ شخص جو لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتا ہے, وہ شخص جو اللہ کی طرف بلاتا ہے, اچھا عمل کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلم ہوں. تو جب پتا چلا کہ دائی ڈاکٹر سے اچھا ہے تو میں ڈاکٹر آف باڈی سے ڈاکٹر آف سول بن گیا. ڈاکٹر آف باڈی سے ڈاکٹر آف سول بن گیا. پہلے میں بدن کا ڈاکٹر تھا, ابھی روحانی ڈاکٹر بن گیا. لوگ بولے اگر کوئی ہندو ہے اور وہ آتنکوادی ہے, وہ مارتا ہے معصوم لوگوں کو, اس کے بارے میں بھی یہی کہیں گے؟ ہندو پہلے آتنکوادی نہیں ہو سکتا. اس دیش کے اندر ایک بھی دنگا ہندوؤں کی اور سے نہیں ہوا ہے. ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے کہ کئی بار ہندو لوگ نے آتنکوادی حملے کیے مسلمان کی بیس میں. سب سے اول مثال ہمارے اس دیش کے فادر آف دی نیشن, اس دیش کے جو باپو کہتے مہاتما گاندھی, اس کی ہتیا کی تھی کس نے؟ لوگ کو کہا گیا ہیڈ لائنز پیپر میں مسلمان نے مہاتما گاندھی کی ہتیا کی, مسلمان نے کی, دنگے فساد, مسلمانوں کو مارا گیا, گھر جلا گیا. بعد میں معلوم پڑتا ہے کون تھا؟ نتھورام گوڈسے. کدھر سے؟ پونا سے. کیا سب پونا والے کو پکڑیں گے آپ؟ نتھورام گوڈسے نے سرکمسیشن ختنہ بھی کی. میرا سوال یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو قرآن یہ کہا جاتا ہے کہ جب قیامت کا دن آئے گا تو اس وقت اللہ جب سب کو پھر سے اٹھائیں گے تو کہا جائے گا کہ اپنی قبروں سے اٹھو. تو ہم ہندوؤں کا کیا ہوگا, کیونکہ ہماری تو کوئی قبر نہیں ہوتی. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ واپس سے ہمیں دوسری زندگی دیں گے تو کہیں گے اپنے قبروں سے اٹھو. ہندو بھائی صاحب پوچھے کہ ہندو لوگ تو قبر میں دفنائے نہیں جاتے, ہندو بچے دفنائے جاتے نا. ہندو بچے ہندو مذہب میں چھوٹا بچہ ہے اس کو جلایا نہیں جاتا, اس کو دفنایا جاتا ہے. پھر بھی کئی مسلمان ہیں جو ڈوب کے مرتے, جو جل کے مرتے, ان کو بھی دفنایا نہیں جاتا ہے, جن کی ہمیں ملتی نہیں. یہ جب اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ پھر سے ہم زندگی دیں گے, ضرور نہیں کہ آپ قبر میں سے لے آ جائیں گے. جو بھی انسان مر چکا ہے اس کے نئی زندگی دی جائیں گے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ اس میں جان ڈالیں گے, پھر موت دیں گے, پھر سے جان ڈالیں گے. تو اللہ جان ڈالیں گے, چاہے وہ قبر میں ہے, چاہے جلایا گیا ہے, چاہے ڈوب گیا ہے, جو بھی حالت میں ہے اللہ اس انسان میں پھر سے جان ڈالیں گے. اور اللہ تعالیٰ کو جان ڈالنا بہت آسان ہے, چاہے آپ دفنائے گئے ہیں یا چاہے جلا دیے گئے. اللہ تعالیٰ فرماتے جب غیر مسلم کے اعتراف کرتے اللہ سے اور اللہ سے پوچھتے ہیں کہ جب آپ دفنائے جائیں گے اور قیامت کے روز جب انسان اٹھائے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو ہڈیاں کو کیسے جوڑیں گا؟ جیسے آپ پوچھ رہے نا, اللہ تعالیٰ جو قبر میں ان کو اٹھائیں گا, ہم قبر تو نہیں گئے, تو لوگ پوچھتے ہیں, قرآن مجید میں کا ذکر ہے سورہ قیام میں سورہ نمبر 75 آیت نمبر 3-4 میں کہ اللہ تعالیٰ ہڈیاں کو کیسے جوڑے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ ہڈیاں کو ہی نہیں جوڑ سکتا ہے, آپ کی انگلیوں کے پور پور کو جوڑ سکتا ہے.
उंगलियों के पोर पोर। आप सोचते हो ये अल्लाह ताला क्यों कहता है, क्या उंगलियों के पोर पोर को जोड़ सकता है? आज की साइंस ये कहती है, सर फ्रांसिस गोल्टिन एक साइंटिस्ट है जो सन 1880 में एक डिस्कवरी किए कि फिंगर प्रिंटिंग मेथड के दो इंसान करोड़ों लोगों में भी उनके फिंगरप्रिंट यकसा नहीं हो सकते। तो अल्लाह ताला फरमाते हड्डियों को तो छोड़ो, मैं आपके उंगलियों के पोर पोर को इकट्ठा कर सकता हूं और हू बहू वैसे पैदा कर सकता हूं। तो अल्लाह के लिए फिर से जान डालना बहुत आसान है, चाहे वो इंसान दफनाया गया है या जलाया दिया गया है या डूब के मरा है। अल्लाह को फिर से जान डालने में, चाहे वो मुसलमान मरा या हिंदू मरा या ईसाई मरा, अल्लाह को जान डालने में बहुत आसान है, कुन फयकुन। और फिर से हमें नई जिंदगी दी जाएंगी और फिर हिसाब किताब किया जाएगा। और हिसाब किताब में अगर आप अल्लाह के अहकामात पे अमल किए तो इंशाअल्लाह आप जन्नत में जाएंगे, इस दुनिया के इम्तिहान में सफलता पाएंगे। लेकिन अगर उनके अहकामात पे आपने नहीं चले, उनके मुताबिक नई जिंदगी बसर करे, तो आप इस जिंदगी में सफलता नहीं पाएंगे। सर एक्चुअली ये रिलीजन होना ही नहीं चाहिए मेरे ख्याल से। तो या तो बहुत सारा वॉर होता है, आपने बोला ब्रदरहुड होता है। पहला सवाल कि शैतान का क्या नाम है? तो शैतान का सदर है, उसका नाम कुरान मजीद में इब्लिस है। लेकिन कुरान मजीद में कहा गया है सूरह नास में कि वो लोग जो दिल में वसवसा डालते हैं आपके दिल में और फिर हट जाते हैं, वो इंसान में से और जिन में से है। शैतान कुरान मजीद के मुताबिक इंसानों में से भी शैतान है और जिन में से भी। इंसान और शैतान दोनों को फ्री विल दिया गया है। हम चाहे तो अल्लाह की बात मान सकते हैं, चाहे तो नहीं मान सकते। जो लोग को फ्री विल देने के बाद जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात मानते हैं वो फरिश्ते के ऊपर हो जाते हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खिलाफ जाते हैं उसे कहते हैं शैतान।